अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे जी, मज़े में होंगे। तो आज मैं कहाँ जा रही हूँ, चले आपको भी लेकर चलती हूँ। आपको मैं आगे चल के बताती हूँ कि मैं कहाँ जा रही हूँ। मैं आज जा रही हूँ यहाँ पौधों वाली नर्सरी में। हमारे पता है पाकिस्तान में नर्सरी बोलते हैं जहाँ से हम पौधे लेकर आते थे। तो मैं यहाँ इसको गार्डन हाउस बोलते हैं। तो चले जी, पौधों वाली नर्सरी में आज जा रही हूँ। मुझे कुछ पौधे देखने हैं और कुछ मिट्टी चाहिए, गमला एक चाहिए, तो मैं उसके लिए यहाँ पर गार्डन हाउस में जा रही हूँ। तो चले आपको भी मैं यहाँ के गार्डन हाउस का विज़िट करवाती हूँ। तो चलिए हम अंदर चलते हैं। तो यहाँ आप देखिएगा कि नर्सरी है, यहाँ मिट्टी का कहीं नामो निशान तक नहीं है। ये सब इन्होंने ड्राई जो फ्लावर अरेंजमेंट होती है ना, वो सारी इन्होंने एंट्रेंस पे रखी हुई है। चलिए जनाब, हम आगे चलते हैं। आगे चल के ये देखें तो इतना खूबसूरत है, अंदर से इतना अच्छा लगता है। और ये सब कैक्टस के इन्होंने पौधे रखे हुए थे। तो देखने में तो है वैसे फ्रेश थे, मगर देखने में ऐसे ही लग रहा था कि ये सब आर्टिफिशियल है। तो मुझे इतने ये पसंद आया ना कि मैं सोच रही थी मैं पहले अपने घर में इसके लिए जगह बनाऊं, तो फिर मैं ये लेकर जाऊंगी ज़रूर इंशाल्लाह ताला। और यहाँ सब पौधे इतने अच्छे थे, इतने प्यारे पौधे थे, मेरा यही दिल कर रहा था कि मैं ये सब पौधे उठा के तो अपने घर ले जाऊं। तो मगर अभी खैर सारे नहीं, मैं ख़रीदूँगी आहिस्ता आहिस्ता। अब मेरी बालकनी थोड़ी बड़ी हो गई है, काफ़ी बड़ी है। तो अब मेरा इरादा है कि मैं वहाँ पर छोटा सा अपना गार्डन बनाऊँगी, क्योंकि मुझे बहुत शौक़ है ये फ्रेश फ्लावर्स का, फ्रेश प्लांट्स का, और घर में भी प्लांट्स रखने का, इंडोर प्लांट्स का भी। और ये देखें, ये ना स्नेक प्लांट है, इसको नाम तो इसका बड़ा डेंजरस है, मगर ये कहते हैं ये बहुत इफ़ेक्टिव होता है आपके लिए, आपके घर के लिए। घर के अंदर जो हमारे जो टॉक्सिक गैसेस होती हैं या जो नेगेटिव एनर्जी होती है ना बाज़ औक़ात घरों के अंदर, तो ये पौधा उस एनर्जी को ख़त्म करता है और उन टॉक्सिक गैसेस जो होती हैं उनको भी ख़त्म करता है। तो इवन कि आप इसको अपने बेडरूम में भी रख सकते हैं। तो इंशाल्लाह ताला लूँगी, मैं भी ज़रूर इसको ख़रीदूँगी और मैं रखूँगी। और पौधे सभी बहुत अच्छे थे। बाकी ये मैं यहाँ पर पॉट्स देख रही हूँ मुझे, क्योंकि एक पॉट भी चाहिए मेरे पास। पहले एक घर में एक पौधा मौजूद है, तो उसको ना मैंने चेंज करना था। तो ये बस सभी बहुत अच्छे और बहुत प्यारे पौधे थे। ये काफ़ी वेल ग्रोन पौधे हैं। तो मैं वैसे चाह रही थी कि थोड़े से अभी जो जिस तरह वो हम क्या बोलते थे, पता नहीं अब उसको, छोटे छोटे जो पौधे होते हैं ना, अभी बिल्कुल ही छोटे पौधे होते हैं जो अभी इतने ज़्यादा ग्रो नहीं हुए होते, सिर्फ मतलब उगे हुए होते हैं मगर ग्रो नहीं हुए होते। मेरा मूड था कि मैं उस तरह के पौधे लूँ, क्योंकि मैंने पहले भी एक दफ़ा ना इस तरह मैंने पौधे लिए, मगर जब घर जाके उनको रखे ना तो वो उस तरह नहीं रहते जिस तरह यहाँ पर पौधे बड़े लश ग्रीन किस्म के पौधे रहते हैं। तो घरों में उस तरह के पौधे नहीं रहते। तो मैं तो यही समझती थी शायद बड़ी प्रॉपर सी, मतलब प्रॉपर कोई जगह नहीं है। और ये मनी प्लांट है, मनी प्लांट मुझे इतना पसंद है ना कि मैं बता नहीं सकती आपको। तो मैंने एक ये वाला पौधा ख़रीदा था, बाकी मैं आपको बताऊंगी बाद में कि मैंने क्या लिया। और ये कुछ पॉट्स हैं जो कि आर्टिफिशियल पौधों के नीचे इस्तेमाल होते हैं, क्योंकि इन्होंने जो साथ में इसके गमले दिए होते हैं वो प्लास्टिक के होते हैं। तो बाकी फिर बाद में आप इनको इन पॉट्स के अंदर रख सकते हैं, उन पौधों को जिनके अंदर पानी वगैरह यूज़ नहीं होता। मतलब या तो बहुत कम पानी डालना होता है और या बहुत मतलब पानी यूज़ नहीं होता, जो आर्टिफिशियली होते हैं। और ये बाकी सब गार्डन के मतलब हर किस्म की चीज़ थी यहाँ पर। सब एक्सेसरीज़ आपको यहाँ से मिल जाएंगी, हर चीज़ मिल जाएगी आपको यहाँ से। और पौधे भी इतने अच्छे पौधे थे, इतने प्यारे प्यारे थे। और एक ये वाला पौधा मुझे बहुत पसंद है, इसके फूल इतने प्यारे लग रहे थे, ये भी एक मुझे पसंद आया है। और अभी मैं यहाँ फ़र्स्ट टाइम यहाँ मैं गई थी, तो अभी मैंने कहा चलो मैं अभी देखती हूँ, सर्वे करती हूँ कि यहाँ किस तरह की चीज़ें हैं, कैसे के प्लांट्स हैं।
تو پلانٹس تو بہرحال بہت اچھے تھے، بہت پیارے تھے اور ہر قسم کے پلانٹ تھے یہاں پر، اور مجھے کافی پسند بھی آئے تھے۔ تو پر یہ ہے کہ یہ کافی ویل گرون تھے، اور میرا یہی دل چاہ رہا تھا کہ ابھی جو پودے چھوٹے ہیں نا وہ والے میں پودے لے کر آؤں، اگر اللہ نہ کریں کہیں پودا نہ چلے، تھوڑا خراب بھی ہو جائے، تو پھر بندے کو اتنا تکلیف نہیں ہوتی کہ ہائے میں اتنا مہنگا بھی لے کر آئی۔ اور تو یہاں یہ دیکھیں جی کافی مشین بھی پڑی ہوئی ہے، پودے خریدتے خریدتے اگر آپ کو کہیں کافی کی طلب ہو رہی ہے تو آپ کافی پی سکتے ہیں، آپ بیٹھنے کے لیے بھی جگہ بنی ہوئی ہے، بیٹھ کے کافی پئیں، مزے کریں اور گارڈن کا مزہ لوٹیں۔ اور اتنا اچھا اتنا خوبصورت لگ رہا تھا کہ بس میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ یہاں کوالٹی تو بہرحال کوالٹی بھی ان کی اچھی ہوتی ہے، کوالٹی ہو نہ ہو یہاں ان کے جو ڈیکوریشن ہوتی ہے نا وہ دیکھنے والی ہوتی ہے، تو دیکھ کے نا بس دل خوش ہو جاتا ہے۔ تو بس بہت ہی پیارے پودے تھے، بہت اچھے پودے تھے، تو میرا یہی دل تھا کہ میں یہ سبھی اٹھا کر لے جاؤں اور اپنے بالکونی میں سب پودے ایسے کہ ایسے لگا لوں جا کے۔ تو میں جب یہاں مجھے پتہ تو تھا کہ سنیک پلانٹ، میرے مائنڈ میں تھا کہ میں نے سنیک پلانٹ بھی ایک لینا ہے، یا وہ اس طرح وہ بھی اچھا پلانٹ ہے تو لینا چاہیے۔ تو جب میں آئی تھی اس وقت تو مجھے پتہ نہیں تھا میں اس کو کہاں رکھوں گی، مگر اب جب میں یہاں آئی اور میں یہ ویڈیو دیکھتے کہ جب میں ایڈٹ کر رہی تھی تو پھر میرے ذہن میں آ گیا کہ میں نے اس پلانٹ کو کہاں پر رکھنا ہے، تو میں انشاءاللہ تعالیٰ اب نیکسٹ ٹائم جب آؤں گی تو میں سنیک پلانٹ ضرور لے کر جاؤں گی، اور باقی بھی چیزیں لے کر جاؤں گی ضرور۔ اب مجھے یہاں تقریباً پتہ چل گیا کہ کہاں سے کون سی چیز لینی ہے، ملنی ہے۔ تو میں نے بیسیکلی تھوڑی مٹی لینی تھی اور ایک میں نے پاٹ لینا تھا، کیونکہ پہلے میرے پاس ایک پلانٹ تھا گھر میں تو وہ تھوڑا خراب ہو رہا تھا، تو پھر مجھے کسی نے کہا کہ آپ اس میں نا تھوڑی مٹی اس کی ڈالیں اور اس کا پاٹ چینج کر دیں۔ تو کیونکہ پہلے میرا ٹھیک تھا، جب سے پھر ہم نے وہ رینوویشن کے لیے اس کو ہم چھوڑ کر گئے تھے نا، اس کے بعد وہ بس تھوڑا سا پلانٹ خراب ہونے لگ گیا۔ تو اب اس کے لیے میں آئی ہوں کہ میں اس کی نا اس میں مٹی اور ڈالوں تھوڑی سی اور اس کا پاٹ چینج کروں۔ تو اس لیے آج میں نے یہاں کا یہ وزٹ کیا، تو میں نے یہ سوچا کہ میں اپنے ویورز کو بھی یہاں کا وزٹ کرواتی ہوں اور آپ کو دکھاتی ہوں کہ یہاں دیکھیں کس طرح یہ نرسریاں، جن کو ہم نرسریاں بولتے ہیں، یہ پودوں والی نرسریاں یہاں کیسے کی ہیں۔ تو جناب یہ جو آپ فلاورز دیکھ رہے ہیں نا، جو پھولوں سے لدے پھندے جو فلاورز ہیں، پلانٹس ہیں، تو یہ سب آرٹیفیشل ہیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا، کچھ لوگ زیادہ محنت نہیں کرنا چاہتے فریش پلانٹس پہ، ان کی تو ظاہر ہے کیئر بہت کرنی پڑتی ہے، تو وہ لوگ یہ آرٹیفیشل پلانٹس لے کر اپنے گارڈنز میں یا اپنی بالکونیوں میں رکھ لیتے ہیں، جو کہ سدا بہار ہی رہیں، محنت بھی کم کرنی پڑے اور زیادہ مزہ بندہ لے سکے۔ تو یہ میں اس سے نا پاٹ کے بارے میں پوچھ رہی تھی کہ مجھے ایک پاٹ چاہیے، تو میں کون سا پاٹ لوں۔ تو اس نے پھر مجھے سارے ہی پاٹس دکھائے ہیں، سب کے بارے میں اس نے مجھے بتا دیا سب کے، آپ یہ کریں وہ کریں وہ کریں، اور اس نے مطلب سب کے بعد اس نے کہا کہ جو مٹی کا جو پاٹ ہے نا وہ ویسے اچھا رہتا ہے، تو آپ وہ لیں۔ تو چلیے جی میں اب آ گئی ہوں گھر میں، اور میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ میں اب کیا لے کر آئی ہوں۔ تو میں یہ والا منی پلانٹ لے کر آئی ہوں، یہ سب سے کم مطلب سب سے چھوٹا تھا یہ والا منی پلانٹ، تو میں یہ والا لے کر آئی ہوں۔ اس کے ساتھ یہ والا پاٹ لیا ہے میں نے، تو اس کے ساتھ میں نے مٹی لی ہے، اور مٹی لی تھی، یہ مٹی ہے اس کے اندر، یہ دیکھیں اس کے اوپر لکھا ہے زمر پلانٹسن ایرتے، یعنی یہ جرمن زبان میں لکھا ہوا ہے انڈور پلانٹ سوئل، تب جو بھی اس کو بولتے ہیں۔ تو یہ ایک میں اس کے ساتھ ایک چوکی لے کر آئی ہوں، چوکی کہہ لیں یا پیڑھی کہہ لیں، یعنی جس پہ بیٹھ کے یہ کام کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ تھا یہ والا پلانٹ تھا میرے پاس پہلے گھر میں، تو پتہ نہیں کیوں یہ خراب ہو گیا نا بس۔ تو چلے جی اب ہم بنتے ہیں مالیوں والا کام کرتے ہیں، اپنے پلانٹ کو چینج کرتے ہیں،
اور آپ کو اگر میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اس کے ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی دبانا مت بھولیے گا، تاکہ آپ کو ایسی ہی اچھی سی اور پیاری سی ویڈیوز دیکھنے کو ملیں۔ تو چلے جی، ملوں گی میں آپ سے پھر کسی نئی ویڈیو میں، اس وقت تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ اور آپ میرے یہ پلانٹ کو اس کی فائنل لک دیکھیے اور میرے پلانٹس کی کلیکشن دیکھیے۔ اللہ حافظ۔